बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और अस्सलाम वालेकुम। मदीहा ने कहा कि सर हर वीडियो में एक दो शेर ज़रूर सुनाया करें, तो मैंने आंखें बंद की, सोचा किस शायर की आपको आज शेर सुनाएं। तो फिर मैंने इससे कहा गूगल से कि बीबी ये अच्छी इससे दोस्ती ताल्लुक़ हो गया है, इसे कहें तो फ़ौरन चीज़ ढूंढ देती है। तो मैंने कहा अब्बास ताबिश की कोई गज़ल जो है वो, तो दश्त में प्यास बुझाते हुए मर जाते, हम परिंदे कहीं जाते हुए मर जाते, और हमें सूखे हुए तालाब पे बैठे हुए हंस जो ताल्लुक को निभाते हुए मर जाते। घर पहुंचता है कोई और हमारे जैसा, घर पहुंचता है कोई और हमारे जैसा, हम तेरे शहर से जाते हुए मर जाते। और किस तरह लोग चले जाते हैं उठकर चुपचाप, हम तो ये ध्यान भी लाते हुए मर जाते। अच्छा, शायर का अजीब मसला होता है, खुद वो रोमांचक हो ना हो, उस पे शेर बड़े कमाल उतरते हैं। कभी कभी एक दर्द किसी कैफियत होती है, कभी कभी अजियत किसी कैफियत होती है, और कभी महरूमी की कैफियत होती है। मैंने नोट किया है कि जो लोग अदब से जिनका ताल्लुक होता है या जिनका ताल्लुक इंसानी रवैयों से होता है, ये जो सोशियोलॉजी का इल्म हो, लिटरेचर का इल्म हो, हिस्ट्री का इल्म हो, ये आपकी शख्सियत में एक खूबसूरत सा तवाज़न लेके आता है। अदरवाइज लफ्ज़ों में और इंसान की ठोस मुबादियात ढूंढते ढूंढते आप माबाद और तबीयत में चले जाते हो, और ज़िंदगी की वो जो लताफत होती है, नज़ाफत होती है, आप उससे महरूम हो जाते हो। अपने बच्चों को ज़रूर सिखाया करें कि कभी कभी आपको कोई अच्छा शेर सुनाएं, कभी आपको कोई अच्छा लतीफ़ा सुनाएं। यानी आप ऐसे डल लोगों की इतनी बड़ी तादाद होगी कि जिनको ज़िंदगी में कोई लतीफ़ा ही याद नहीं होता और ना उन्होंने कुछ सुना होता है। अच्छा, कुछ सुना भी होगा तो उल्टा सीधा गंदा मंदा, जो इस काबिल नहीं होता कि उनकी मेमोरी में रहे और वो दोस्तों को सुना सके। सुनाने से याद आया, आज जुमा है और जुमे को मुझे रायगंज के करीब किसी फार्म हाउस पे जाना है। वहाँ यस वालों ने एक स्टोरी नाइट रखी है और मुझे फिर तकरीबन 1-1.5 घंटा स्टोरी सुनानी है। अब मैं सोचता रहा था कुछ देर पहले कि ये सीक्वेंस में स्टोरीज होंगी, यानी इट वुडंट बी अ स्पीच, इट वुडंट बी अ ट्रेनिंग, ये स्टोरीज होंगी। और जो मौजू अभी मेरे पास चूँकि 1-2 घंटे हैं, तो इस मौजू में दौरान मैं सोचूंगा किस मौजू पे, और फिर उसी को ऐड करती हुई या उसी को सप्लीमेंट करती हुई कहानियाँ। अच्छा, ये कहानियाँ वो होंगी जो मैं अभी नहीं बनाऊंगा, ये घड़नी नहीं पड़ती। आपकी ज़िंदगी में जो आपने पढ़ा होता है, जो देखा होता है, जो आपके साथ बीता होता है, बहुत मुमकिन है मैं कुछ लाइव कहानियों का इंतखाब करूं कि जो मेरे साथ हुई हो और उन्होंने मेरी ज़िंदगी में मेरी सोच पे इम्पैक्ट डाला हो। अच्छा, ये जो हमारे साथ होता है, अगर हम उसका बाद में आने वाले दिनों में कोई एनालिसिस करें तो उससे बड़ी शानदार लर्निंग होती है, और आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यस, दिस वाज द लर्निंग, इट वाज अ ग्रेट लर्निंग, और ये चूंकि किसी और ने सिखाई नहीं होती। अच्छा, अगर इसके बिल्कुल बरक्स आपने किताबें पढ़ के कुछ चीज़ें सीखी हैं और उन किताबों पे आपका बिलीव भी है, क्योंकि हम आमतौर पे नॉन बिलीवर हैं, हम किताबों पे भी यकीन नहीं करते, और हम हर उल्टी सीधी आती जाती चीज़ पे यकीन कर लेंगे, सुनी सुनाई पे, चाहे वो कोई फासिक लेके आए, चाहे कोई फाजिर लेके आए, चाहे जो सोशल मीडिया लेके आए, लेकिन फिर हम उन चीज़ों पे जो ऑथेंटिक होती हैं उनसे महरूम रह जाते हैं। ओके जनाब, उसरा कहती हैं कि अल्लाह करे सब लड़के आपकी वीडियोस बतौर ख़ास देखें, क्योंकि जिस लड़की को मैं कहती हूँ और पूछती हूँ तो उन्होंने कुछ ना कुछ आपका सुना होता है और उन्हें कहीं ना कहीं कोई अकल की बातें समझ आई होती हैं। काश ये लड़के भी सुने और उनकी ज़िंदगी में अकल भी आए, बैलेंस भी आए, और वो अपनी बीवी और माँ के साथ इंसाफ कर सकें। बेटा, इंसाफ शायद थोड़ा बड़ा लफ्ज़ है, अदल कर ले तो काफ़ी है। बीवी के अपने हक हैं, बीवी की अपनी मोहब्बत है, अपनी प्रायोरिटी है, माँ की अपनी है। दोनों में से किसी एक को दूसरे का हिस्सा नहीं दिया जा सकता, और ये अक्ल इंसान को खुद ही करनी होती है। सनियाल कहती हैं कि सर शरीयत ने तो बहुत कुछ मना किया हुआ है, लेकिन हम ना सुनते हैं ना मानते हैं, अपनी डगर पे चलते हैं
اور اپنا اپنا اتنا ہم نے اسلام رکھا ہوا ہے جو ہم کو پسند ہوتا ہے، باقی ہم چھوڑ دیتے ہیں. اور یہ سچی بات ہے، یہ بالکل سچی بات ہے، تکلیف دہ بات ہے. جو اسلام کی صحیح ٹیچنگز ہیں وہ ایک پورا یونٹ ہے، یعنی پورا پیکج ہے. ہم میں سے بہت سے لوگ یہ کرتے ہیں کہ تہجد بھی پڑھ لیں گے، نمازیں ساری پڑھ لیں گے، لیکن جیسے اپنے پیاروں کو ان کے حقوق دینے کا، وراثت دینے کا موقع آئے گا، وہاں ان کا اسلام بدل جائے گا. بینک سے سود لینے کا وقت آئے گا، کہیں پارٹی میں بیہیو کرنے کا وقت آئے گا، تو وہاں وہ عام لوگوں کی طرح بیہیو کر رہے ہیں. وہاں اظہار نہیں ہوتا کہ اس کا جو بلیو ہے، جو اس کی ویلیوز ہیں، یا اس کا جو خاندان ہے وہ کتنا عرفہ اعلیٰ، اور اس کی ٹیچنگز اور اس کی جو پریکٹس ہے وہ کتنی اس سے میچ کھاتی ہے. اسی کہتی ہیں کہ میرا دی جاتا ہے کہ ساس کو اٹھا کر کانٹوں پہ پھینک دوں، اور تاکہ اس کا ٹنٹنا ہی ختم ہو جائے. بہت اچھا ہے، بہت شاندار ہے، آپ یہ کرو تاکہ ساس کا بیٹا پھر آپ کو اٹھا کے اس سے بڑے سائز کے کانٹوں پہ پھینکے، اور پھر آپ کا ٹنٹنا کدھر جائے گا. اوکے. دا سسٹرز کہتے ہیں سر آپ ٹریڈیشنل چیزوں کو اون کرتے ہیں. بیٹا بالکل اون کرتا ہوں. ٹریڈیشنل چیزیں جو ہیں یہ 100 سال سے تقریباً بنتی ہیں. ان کا اپنا حسن ہوتا ہے، ان کی اپنی تازگی ہوتی ہے، ان کا اپنا وقت ہوتی ہے، ان کی اپنی جاذبیت ہوتی ہے. اسی لیے بہت سی چیزوں کی حفاظت کرنی چاہیے. چین میں لوگ اپنی نسل کو جو تربیت دیتے ہوئے ایک چیز سکھاتے ہیں کہ ایک خاندان میں ایک بڑا گلدان تھا، بڑا ہی عالی شان، وہ ہاتھ سے اس پہ ڈیزائن بنا ہوا تھا، بہت اعلیٰ میٹیریل کا، مقدس جیسا، محترم جیسا، اور نسل در نسل اس کی حفاظت ہوتی تھی. تو ایک دفعہ ایک لڑکے سے غلطی سے اس کا ہاتھ لگا، ٹوٹ گیا. تو ٹوٹنے کے بعد وہ اپنے دادا کے پاس گیا اور کہا کہ دادا، اچھا بے شرمی کی انتہا تھی یہ بھی، دادا جس مرتبان کی، گلدان کی آپ بڑی قدر کرتے تھے، بڑی حفاظت کرتے تھے اور بڑا تردد کرتے تھے اس کی حفاظت کرنے میں، تو میں نے آپ کو اس تردد سے آزاد کیا، مکت کیا، وہ میرے ہاتھ سے گر کے ٹوٹ گیا، تو اب آپ کو اس کی حفاظت نہیں کرنی پڑے گی. آپ اس تردد کہتے ہیں فکر مندی، اس سے آزاد ہوئے. تو دادا نے ایک لمحے کو سوچا اس کے دل پہ کیا بیتی ہوگی، آپ سوچئے. اس نے کہا میرے بچے، تو نے ہم کو تو اس تردد سے آزاد کر دیا، لیکن آنے والی تیری نسلیں اس ندامت سے کبھی آزاد نہیں ہو سکیں گی کہ تم نے کتنی بڑی چیز کا نقصان کر دیا. اچھا، یہ جو ٹریڈیشن ہے یہ اسی طور پہ ہوتی ہے، اس میں چیزیں بہت ساری بدل جاتی ہیں، بہت ساری بہتر ہو جاتی ہیں. مجھے یاد ہے شروع میں ہم گاؤں جاتے تھے تو ہمارا جو بیٹھک ہوتی تھی اس سے کافی دور بیڈ روم تھا، وہاں 2 چارپائیاں ہوتی تھی اور 2 پیٹیاں ہوتی تھی. تو مہمان جب جاتے تو پھر چارپائیاں ملتی، ساتھ شنیل کی رضائیاں اور گدے ملتے. تو وہاں ایک کلہاڑی لٹکی ہوتی تھی. تو ایک دفعہ ہم نے اپنے دادا سے پوچھا کہ میاں جی ہے بڑی اتنے لٹکی رہی، ان کی خاص وجہ؟ تو میاں جی نے کہا پوتے یہ خاص پس منظر ہے، یہ ساڑھے کئی نسلوں تو آ رہی ہے، یعنی بڑے وڈیرے دادے پردادے چردادے ان سے یہ آ رہی ہے. تو میں نے ایک لمحے کو سوچا، چھوٹے بچے تھے، میں نے کہا کہ یہ تو نئی کی نئی لگ رہی ہے، اتنی پرانی لگ تو نہیں رہی. لیکن لے پرانی کیوں لگے، 4 دفعہ تا دستہ بدلیا، 2 دفعہ تا منہ بدلیا، تے پرانی کیوں لگ سک رہی ہے. اچھا، اس لمحے تو میں نے یہ سوچا کہ واہ جی واہ، جو دادا بڑی ہی ویری کیئرنگ، اور انہوں نے اس کو نیا رکھا ہوا ہے کہ تھوڑی ٹوٹ جائے یا پیچھے ٹوٹ جائے. لیکن بہت سالوں کے بعد جب ایک دفعہ میں پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پہ میں غور کر رہا تھا اور اس پہ کچھ لکھ رہا تھا، تو جیسے ہوتا ہے نا آپ کے ذہن میں ایسے جھماکا سا ہوتا ہے، تو میں اس کلہاڑی پہ پہنچا. تو دین آئی تھاٹ کہ انسان کی زندگی میں یہ کلہاڑی کا جیسا حال ہوتا ہے، کبھی آپ کا دستہ بدل جاتا ہے، کبھی آپ کا منہ بدل جاتا ہے. آپ چھوٹے ہوتے ہیں تو اور طرح کے ہوتے ہیں، تھوڑے بڑے ہوئے تو بڑے ہوتے ہوتے آپ کی ذات کے 4-5 دفعہ دستے بدل جاتے ہیں، 4-5 دفعہ اس کے منہ بدل جاتے ہیں، لیکن آپ رہتے وہی ہیں، خاندان کی ٹریڈیشن کی ٹریڈیشن. ویسے اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ ایک لحاظ سے ہیں بھی پر ایک لحاظ سے نہیں بھی ہیں، پر چونکہ اس ٹریڈیشن سے جڑے ہوئے ہیں تو اٹ وڈ بی اے پارٹ آف دیٹ ٹریڈیشن. اتنی تبدیلیوں کے باوجود آپ اسی خاندان کا حصہ ہوتے ہو، اسی سوچ کا حصہ ہوتے ہو. تو اچھی چیزیں، اچھی جو روایات ہیں ان کو ضرور رکھنا چاہیے، اور جب بھی یہ بدلنی پڑی تو پھر اس سے بہتر سے بدلیں، یعنی ویسے ہی ان کو کنڈیم کر کے توڑ کے نہیں پھینک دینا چاہیے.
روایت کبھی کبھی آپ کا حسن بڑھاتی ہے، کبھی آپ کو مضبوطی عطا کرتی ہے، کبھی آپ کے بچوں کو اور آپ کے خاندان کو ایک خاص حصار عطا کرتی ہے اور آپ کو بہت سی چیزوں سے بچا لیتی ہے۔ اس لیے روایت ہمیشہ بری نہیں ہوتی، روایت اچھی ہی ہوتی ہے، اس کے ساتھ ہماری جو پریکٹس ہے، عمل ہے، اونرشپ ہے، وہ اس کو اچھا برا بنا دیتی ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔